अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है तमाम दोस्त बखैर आफियत होंगे। आज काफ़ी सारे दोस्तों ने मुझे एक वीडियो लिंक भेजा था देखने के लिए। तो जब मुझे पहली दफ़ा शायद जब कुछ लोगों ने भेजा तो मैंने उसको खोला, मैंने देखा तो वो कोई 1.5 घंटे की गुफ्तगू थी। तो खैर मैं नहीं सुन सका, और इवन कि मैं अब भी नहीं सुन सका उसको। जिसे कहते हैं ना, उस तरीके से डिटेल में, जिस तरीके से जिसको सुनना कहते हैं, फॉरवर्ड करके जो कुछ मैं उसमें से देख सकता था, सुन सकता था, जितना एक सुन सकता था, एनी वो मैंने वो देखा। और जिन लोगों ने मुझे वो भिजवाया उन्होंने बताया कि उसने उसमें क्या क्या बातें की हुई हैं। तो गुजारिश मैं आपसे सिर्फ इतनी करना चाहूँगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने अब जब उसको खोल के देखा, 13 घंटे पहले उसने वो वीडियो अपलोड की थी। टोटल उसके व्यूअर्स जो है ना, वो चूंगे में सिर्फ 374 है। और ये भी मेरे ख्याल में आप लोगों ने ही देखे होंगे। पहला सवाल ये कि उसकी बात को सुनता कौन है, वन थिंग। नंबर टू, वो बरखुरदार जो है, मुझे नहीं पता कि उसके साथ क्या इशू है। फर्स्ट ऑफ ऑल उसकी शक्ल को गौर से देखें, उसकी फेस रीडिंग करें, उसकी बॉडी लैंग्वेज देखें, उसकी तिलमलाहट देखें। यकीन करें, वो मैंने देखा, मुझे यूं लगा ये अभी उठ के दीवारों से टकरे मारेगा। तो वो क्यों टकरे मारेगा, क्यों मार रहा है, ये तिलमलाहट क्यों है, ये उसको बहुत अच्छे तरीके से पता है। हालांकि मेरी एक आदत है, मैं हर शख्स के साथ नहायत अदब और एहतराम के साथ बात करता हूँ। ना तो मेरी माँ के दूध में ये चीज़ शामिल थी, ना मेरे बाप के खून में ये चीज़ शामिल थी, ना मेरी तरबियत ऐसी हुई, ना मेरी परवरिश ऐसी हुई। मैं उसके लेवल पे, अगर आप लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मैं भी उस जैसा बन जाऊं, तो सॉरी, दैट इज नॉट पॉसिबल। वो उसका ज़र्फ है, मेरा अपना एक ज़र्फ है। और मैं यकीन से कह सकता हूं कि उसके माँ बाप ने उसको कभी भी ये तरबियत नहीं दी होगी। जिस तरह के लबो लहजे में वो बात करता है, जिस तरीके के अल्फाज वो यूज कर रहा होता है, तो बहरहाल ये हो सकता है सोबत का असर होगा। एनी हाउ जो भी है, गुजारिश सिर्फ इतनी है कि पहली बात, आप इस चीज पे तो गौर करें ना। उसकी कोई कोई सी भी आप उसकी वीडियो उठा के देख लें, कोई सिंगल वीडियो, एक वक्त में वो एक बात कर रहा था, 2 मिनट के बाद उसी बात का बिल्कुल अगेंस्ट जा रहा होता है। मिसाल के तो मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ। उसकी एक वीडियो थी, उसने, उसका सबसे बड़ा कमाल ये है कि वो बात इतने, जिसे कहते हैं ना, गिट्टे जोड़े बगैर कॉन्फिडेंस के साथ करता है ना, कि जैसे हर मीटिंग, हर चीज का वो चश्मदीद गवाह है, वो साथ बैठा हुआ था। पता नहीं वो क्या चीज है भाई। वो एट द सेम टाइम वो जज भी होता है, वो इन्वेस्टिगेटर भी होता है, वो पता नहीं क्या कुछ होता है। उसने एक दफा मुझे भी चैलेंज किया था, राजा रियाज मेरे इन सवालों के, राजा रियाज मेरे इन सवालों के जवाब दे दे। और उन दिनों में उसने डीसीओ चकवाल के लिए भी 2 वीडियोस की थी, ऐसे कर ले ऐसे कर, उसको डायरेक्शन दे रहा था। उसने लिफ्ट ही नहीं कराई। मैंने सोचा यार पता नहीं ये बच्चा कौन है। इनफैक्ट मैं नहीं जानता हूँ, और ना ही मुझे उसके फैमिली बैकग्राउंड का पता है, ना किसी चीज़ के बारे में पता है, मैं हमें कोई बात करूँ। तो मैंने कहा चल यार, ये बार बार ये बात कर रहा है, मैं इसको जवाब दे देता हूँ। वो मैंने उसको जवाब दिया, उसका जवाब आज दिन तक उसने मुझे नहीं दिया। लेकिन वो, उसकी आदत है कि वो शुमाल में खड़ा होगा तो जनूब में जंप मार जाएगा, जनूब से जंप मारेगा तो मशरिक में, मशरिक से जंप मारेगा तो मगरिब में जाके निकलेगा वो। एनी हाउ, सूरत हाल ये है, वो अपनी गुफ्तगू में फरमाते क्या है, मैं नैब के एक आला ऑफिसर के साथ बैठा, उसने मुझे ये चीजें बता दी। पहली बात ये है, मुझे पता है इदारे इदारे हुआ करते हैं। हामिद मीर जैसा भी बंदा अगर उनके पास जाके बैठ जाएगा तो वो कभी उसके साथ इस तरीके की गुफ्तगू नहीं करेंगे, उनको अपनी लिमिटेशन का पता होता है। खैर, उसका क्लेम है, चलें उसकी बात को मान लेते हैं। अब जरा इस बात पे गौर कीजिएगा कि उसका क्लेम क्या है, कि नैब का ऑफिसर कह रहा है कि इसको छोड़ना ही नहीं है, देखें इसको किस तरीके से टंग के रख देंगे, अल्लाह भला जो भी उसकी लैंग्वेज होती है आपको बताइए। उस वक्त बंदा कहता है अच्छा यार इसकी इस बात को मान लें। ठीक 2 मिनट के बाद वही हजरत उसी वीडियो में ही क्या फरमा रहे होते, टॉप लेवल पे डील हो गई है। कभी कहता है 40 करोड़ दे दिया, कभी कहते हैं 50 करोड़ दे दिया, कभी 60 करोड़ दे दिया, पता नहीं क्या क्या उसकी बातें होती। अब बंदा कंफ्यूज हो जाता है, यार इसने पहले सच बोला था या कि अब सच बोल रहा। अच्छा, फिर वो क्या कहता है,
وہ کہتا ہے کہ جی نیب میں اگر آپ چلے گئے تو 10 سال تک تو آپ کو پیسے ہی نہیں ملنے. ساتھ ہی وہ لوگوں کو راستہ دکھاتا ہے کہ نیب میں جائیں اور جا کے اپلیکیشن دے دیں. اچھا بھائی، اب حضور آپ کی کس بات پہ، کس فرمان پہ ہم غور کریں؟ ٹھیک ہے بھائی، آپ ایک بات کرو، یا تو کہو کہ بھائی نیب واحد جگہ ہے جہاں سے آپ کو پیسے ملنے ہیں، اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی اور راستہ نہیں، یا پھر لوگوں کو یہ کہو کہ بھائی نیب میں اگر آپ لوگ گئے تو پھر آپ پھنس گئے، سالہ سال کیس چلنا ہے، جب کبھی اس کا کوئی ڈیسیژن ہوگا تو پھر جو آپ کے نصیب میں ہوگا وہ آپ کو ملے گا. ادھر سے کہتے ہو نیب اس کو چھوڑے گی نہیں، ادھر سے کہتے ہو ٹاپ لیول کے اوپر اس کی ڈیل ہوگی، ادھر سے کہتے ہو کہ جی بس یہ بھاگ جائے گا. میں نے پہلے بھی ایک گزارش کی تھی کہ شاید ہو سکتا ہے اداروں کو بھی اس جیسے لوگوں نے ہی ٹریپ کیا، ایک ہائپ کریٹ کر کے وہ افغانستان کے راستے بھاگ جائے گا، وہ ایران کے راستے سے بھاگ جائے گا. تو ادارے ہوتے ہیں، انہوں نے اپنی ذمہ داری محسوس کی، انہوں نے ایون کہ سپریم کورٹ میں جا کے ایکشن کر دیا. میں اس پہ آلریڈی بات کر چکا ہوں. اب وہ حضرت ایٹ دا سیم ٹائم کہتا کیا، میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں اس نے بھاگ جانا ہے، یہ افغانستان سے نکل جائے گا، یہ ایران سے نکل جائے گا. اوکے، ساتھ کیا کہتا ہے، اب وہ چاہے بھی صحیح تو پاکستان سے بھاگ ہی نہیں سکتا. بھائی تیری کس بات پہ ہم یقین کر لیں؟ اور آگے آ جائیں. وہ کہتا ہے کہ جی راجہ ریاض نے 6 میٹنگز کی، اپریل میں اس نے جوائن کیا، اس نے وہ صرف اور صرف جسے کہتے ہیں نا کہ اس نے میٹنگ کی، 6 میٹنگز کی، اس نے سارا ڈیٹا چوری کر لیا، اس نے یہ کر لیا، اس نے وہ کر لیا. وہ تو کسی ٹارگٹ پہ آیا تھا، وہ غدار ہے. کس کا؟ سیف الرحمان خان کا. اس نے سیف الرحمان خان کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیا. اچھا چلے جی، آپ کی اس بات کو اگر حضور ہم سچ مان لیں تو 2 منٹ کے بعد یہ حضرت پھر فرماتے ہیں ذمہ داری یہی ہے، دیکھیں یہ کس طریقے کی بات، بس اسی سے بات کر لیں آپ. وہ بھائی پہلے ٹھنڈا پانی پیو، اپنے آپ کو کمپوز کرو، اپنے آپ سے پہلے پوچھ تو لو کہ مجھے کیا بات کرنی چاہیے. اپنا ویژن تو پہلے کلیئر کر لو، پھر دوسروں کی رہنمائی کرنا. پہلے خود ایک اپنی پرسنالٹی کے اندر ایک ٹھہراؤ لاؤ، سوچو میں کیا بات کر رہا ہوں. آپ نے ٹھیک گائیڈ کرنا ہے یا غلط گائیڈ کرنا ہے، کوئی ایک ڈائریکشن تو لے لینا. یا تو یہ کہیں کہ بھائی نیب اس کو نہیں چھوڑے گی، یا یہ کہیں کہ جی اوپر لیول پہ ڈیل ہوگی. ساری باتوں کو چھوڑ دیں. وہ جتنے کانفیڈنس سے بات کرتا ہے یوں لگتا ہے جیسے سیف الرحمان کی لیفٹ رائٹ پہ بیٹھا ہوا وہ ہوتا ہے، کوئی اور نہیں ہوتا. اس کو اندر کی ساری باتوں کو پتا ہوتا ہے، یہ طے ہو گیا، یہ ایسے ہو گیا، یہ فلانا ہو گیا، ٹیرا ہو گیا. ٹھیک ہے، جس طریقے سے اب وہ کہتا ہے کہ جی سیف الرحمان اپنا ٹھکانہ چینج کر رہا ہے. اوکے، شاید اسی کی اس نے ذمہ داری لگائی ہوگی، بھائی جی تو ذرا مجھے ٹھکانہ ڈھونڈ کے دے، میں نے ادھر جانا ہے. سیم وہ نیب کے حوالے سے بات کرتا ہے. پھر سب سے جو بڑی چیز جو اس نے کی، وہ کل پرسوں جو اس کی ایک ویڈیو اتفاق سے میری نظر سے گزری، میں نے ویسے میرا دل چاہا، میں نے کہا یار دیکھو سی اب کیا کہہ رہا ہے. میں نے اس کی بات سنی جس میں وہ حضرت بڑے دھڑلے سے بات کر رہا ہے کہ نیب میں کالی بھیڑے ہیں، نیب نے یہ کر دیا، نیب نے وہ کر دیا، ادارے بک گئے ہیں، فلانا ہو گیا، ٹیرا ہو گیا. ساتھ ہی وہ حضرت نے بڑے کانفیڈنٹلی کہا، انہوں نے کہا میں یہ بھی بتا سکتا ہوں کس بندے کے ذریعے اعلیٰ عدلیہ کے ججوں کو پیسے دیے گئے یا کسی جج کو پیسے دیے گئے ہیں. وہاں سے میں تھوڑا سا مجھے وہ سٹرائک ہوا، چونکہ وہ بہت زیادہ محب وطن ہیں، بہت بڑے بریو وہ جو ہیں وہ ہیں صافی ہیں. وہ سیف الرحمان کے لیے تو آپ اتنی کھل کے بات کر رہے ہیں، پھر اپنے اندر اتنی تپڑ پیدا کر لو بھائی. ان کالی بھیڑوں کے نام لے لو کہ نیب میں کون کون بیٹھا ہوا ہے، کس کس نے پیسے لیے. کرو نا ذرا، جرت کرو نا. صرف آپ کا منہ اگر کھلتا ہے تو صرف سیف الرحمان نیازی کے لیے کھلتا ہے، باقیوں کے لیے کیا ہوتا ہے؟ وہاں کیا سافٹ ویئر آپ کو چینج ہونے کا ڈر ہوتا ہے؟ ہر وقت سافٹ ویئر کی بات کر رہا ہے. مجھے نہیں پتا کہ اس بیچارے کے ساتھ کیا کوئی مس ایپ ہو گیا ہے. اینی ہو، تو بات یہ ہے کہ وہ ایک چیز ایسی تھی، اور میں نے تو بڑے ادب اور احترام سے کہا کہ اگر یہ شخص واقعی سچ بول رہا ہے، میں تو سچ کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں نا، اگر وہ واقعی سچا ہے، اس کے پاس ثبوت ہے کہ نیب کے اندر ایسی کالی بھیڑیں ہیں،
انہوں نے پیسے لیے ہیں، اس کے پاس ثبوت ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کے وہ کون سے جج صاحب ہیں کہ جنہوں نے سیف الرحمان خان نیازی سے پیسے لیے ہیں اور کس بندے کے ذریعے لیے ہیں۔ اوکے یار، جج صاحب کا نام نہیں بتا سکتا، اس بندے کا کم از کم نام بتا دے کہ یہ بندہ ہے جو فلاں ایکس وائی زی جج صاحب کے لیے پیسے لے کے گیا۔ ادارے بھی بک گئے، عدالتیں بھی بک گئیں۔ بھی کھل کے بات کرو نا، صرف یوٹیوب پہ بیٹھ کے یہ تماشا لگانا۔ اور میں حیران ہوں کہ کیا میں اب اس شخص کو کہوں وہ پہلے اپنی ایک چیز طے کر لے، یا تو وہ یہ فیصلہ کر لے، میں ریپیٹ کر دیتا ہوں اس برخوردار کے لیے، یقیناً وہ سنیں گا اس کو، کہ پہلے برخوردار آپ یہ چیز طے کرو کہ ادارے کرپٹ ہیں یا نہیں ہیں، اداروں نے پیسے لیے ہیں سیف الرحمان سے یا نہیں لیے۔ اگر لیے ہیں تو پھر ان لوگوں کے نام ایکسپوز کرو، ذرا جرت پیدا کرو۔ پھر اگلی چیز پھر سے سوچ لو، کیا واقعی اعلیٰ عدلیہ کے کسی جج صاحب نے سیف الرحمان سے پیسے لیے ہیں یا کہ نہیں لیے ہیں؟ پھر یہ چیز سوچ لو کہ راجہ ریاض جو ہے وہ سیف الرحمان خان کا ساتھی ہے یا غدار ہے اس کا، اور اس نے اس کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیا۔ پہلے اپنے آپ کو کمپوز کرو، ٹھیک ہے؟ پھر کسی دوسرے کو گائیڈ کرنا۔ دوسرے کو گائیڈ صرف وہی کر سکتا ہے جس کو خود اس راستے کا پتا ہو، جس کا اپنا ویژن کلیئر ہو۔ باقی دیکھیں، دلوں کا حال رب بہتر جانتا ہے، دنیا کو پتا ہے۔ جب میں نے یہ جوائن کیا تھا تو الفا ٹی وی نے میرا ایک انٹرویو کیا تھا، ایون کہ میرے اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر ہے، اور جس یوٹیوب میرے گفتگو پہ جس بیچارے نے 1.5 گھنٹہ چٹ کر دیا، جو کہتا تو یہ راجہ ریاض بڑی لمبی بات کرتا ہے، 1.5 گھنٹہ۔ اب اس کی تل ملاحٹ کا اندازہ آپ خود کر سکتے ہیں۔ میں تو اس کی شکل دیکھ کے پریشان ہو گیا تھا۔ میں نے کہا یار یہ نہ ہو کہ ابھی اسی ویڈیو میں اٹھ کے دیواروں کو ٹکرے نہ مارنا شروع کر دے، اور وہ کیوں مار رہا ہے یہ اس کو بڑے اچھے طریقے سے پتا ہے۔ بات صرف اتنی سی ہے، دنیا کو پتا ہے میں نے ببانگ دہل ایک بات کہی تھی، کیا یہ کمپنی پچھلے 4-5 سالوں سے پاکستان میں نہیں تھی؟ میں نے کیوں نہیں جوائن کیا؟ جوائن کرنے کی صرف اور صرف ایک وجہ تھی کہ جب دنیا کہہ رہی تھی کہ یہ کمپنی ختم ہو گئی، اب اس میں کچھ باقی نہیں بچا، کیا میں اتنا پاگل شخص ہوں کہ میں اس وقت کمپنی کو جوائن کروں گا؟ سب کو پتا ہے کہ میرے جوائن کرنے کا بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ جن 6 ملاقاتوں کی وہ بات کر رہا ہے، میں سیف الرحمان خان نیازی صاحب کے ساتھ بیٹھا، میں نے ہمیشہ سیف الرحمان خان نیازی کی بات کی ہے کہ اس شخص کی نیت کیا ہے، میں نے اس کو کیسا پایا، اور وہ اپنے کردار سے ثابت کر رہا نا بھائی۔ اس نے بھاگنا ہوتا وہ بہت پہلے بھاگ جاتا ہے، ECL میں نام آنے سے پہلے۔ اس نے ایک ہی بات جو مجھ سے کی، جو ہمارا ایک رشتہ بنا بھائی کا، وہ کس بنیاد پہ بنا؟ صرف ایک وجہ تھی، انہوں نے کہا راج صاحب میں مرد کا بچہ ہوں، خاندانی آدمی ہوں، نسلی آدمی ہوں، نہ بھاگا ہوں، نہ بھاگ رہا ہوں، نہ انشاءاللہ بھاگوں گا، نہ پیٹھ دکھائی، نہ دکھا رہا ہوں، نہ انشاءاللہ دکھاؤں گا۔ میرا جینا مرنا، میرے تمام ایسٹس، میرے تمام سٹیکس، میری ہر چیز بھائی سب کچھ پاکستان میں ہے، میں کیوں بھاگوں گا؟ میں فیس کر رہا ہوں، اور فیس کرنے کی بنیادی ریزن کیا تھی؟ وہ برخوردار 6 لاکھ خاندان کی بات تو کر رہا ہے، وہ بھول گیا۔ وہ اس انٹرویو کو بڑے غور سے سنے، میں نے 50 سے 75 لاکھ خاندانوں کی بات کی ہے۔ میں اور سیف الرحمان خان نیازی کس بات پہ ہم بھائی بنے تھے؟ ریزن کہ پاکستان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ میں یہ پہلا واقعہ ہے کہ کوئی CEO کھڑا ہوا ہے اپنے پیروں پہ، جس نے فیصلہ کیا کہ میں بھاگوں گا نہیں، میں فیس کروں گا۔ کیوں فیس کروں گا؟ ہم ریئلائز کرانا چاہ رہے ہیں گورنمنٹ کو، اداروں کو، کہ بھائی یہ بھی ایک انڈسٹری ہے جس میں دنیا بھر میں ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں۔ بارہا میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ SCCP کی سائٹ پہ چلے جائیں تو وہاں پہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کے لیے نظر آئے گا کہ اللیگل، غیر قانونی ہے۔ اوکے بھئی، تصویر کا دوسرا رخ بھی تو دکھاؤ نا کہ قانونی کیا ہے۔ یہ ایک قانونی جنگ چل رہی ہے، اور کس لیے چل رہی ہے یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ صرف ان 5 ساڑھے 5 لاکھ لوگوں کے لیے یہ جنگ نہیں لڑی جا رہی اس وقت۔
यकीनन ये मेरी जो वीडियो है बहुत सारे इदारों के लोग इसको सुनेंगे। मैं मेंशन करना चाहूंगा, मुझे सिर्फ ये बता दें कि क्या SCCP, नैब, FIA तमाम एजेंसीज को नहीं है पता कि इस वक्त पाकिस्तान में कितनी MLM कंपनीज काम कर रही हैं? ना करते हुए अप्रॉक्सीमेटली एटलीस्ट 100 MLM कंपनियां आज भी पाकिस्तान में मौजूद हैं। वाई ओनली सैफ रहमान खान न्याजी? बात तो वही होगी कि जिसके गले में फिट आ जाए। भाई हमारी बात सिर्फ इतनी सी है कि अगर मुल्क में कोई कानून नहीं बनता, कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी नहीं बन रही, आज अगर 100 कंपनियां काम करें, कल 10 स्कैम कर जाएंगी, क्या होगा? क्या आवाम इसी तरीके से लुटती रहेंगी? अगर हमारी जंग है, मैं हमेशा एक बात करता हूं कि अगर सैफ रहमान खान न्याजी सेफ है तो ये 5.5 लाख लोग तो कम से कम सेफ हैं ही हैं। भाई हम उन खानदानों की जंग लड़ रहे हैं, हम किसी फर्द वाहिद की जंग नहीं लड़ रहे हैं। लेकिन अब इनको बंदा क्या कहे? रीजन कि जिन्होंने पहले दिन से एक टारगेट रखा हुआ है कि भाई हमने बोलना ही सिर्फ एक शख्स के खिलाफ है, चाहे उसके खिलाफ बोलने से लाखों खानदान बर्बाद हो जाएं, लुट जाएं। और कई ऐसे लोग हैं जो उनकी बातों में आ जाते हैं और बस वो उनको फॉलो कर लेते हैं। पता जैसे इन लोगों को कख पता नहीं है कि नेटवर्क मार्केटिंग होती क्या चीज है, और वो रास्ते दिखाते हैं लोगों को। तो मैं सिर्फ गुजारिश इतनी करना चाहूंगा, आपने खुद भी महसूस किया होगा कि मैं अब कुछ ज्यादा जिक्र नहीं करता हूं, ठीक है ना? और जिक्र किसका करे मुझे सिर्फ ये बता देना, एक ऐसा शख्स की जिसकी अपनी व्यूअरशिप ना यार 13 घंटे में जिसको 374 लोगों ने सिर्फ देखा, और वो आप ही लोग होंगे जिन्होंने देखा, उसकी बात सुनता कौन है? क्या हम इनको सिर्फ जवाब देने के लिए रह गए हैं और हमें कोई काम नहीं है? और ये याद रखिएगा, हर शख्स के हर सवाल का जवाब देना लाजिम नहीं होता। तो प्लीज इसलिए इन तमाम चीजों को इग्नोर करें, अल्लाह का नाम लें, दुआ करें कि ये जो कानूनी जंग चल रही है खुदा ताला सुरखरू करे, सैफ रहमान खान न्याजी साहब को खुदा सुरखरू करे, हम सबको, इन 5.5 लाख खानदानों को, और खुदा ताला ऐसा सबब बनाए कि इस मुल्क के अंदर कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी बन जाए, ताकि कम से कम आने वाले साल जो हैं, आने वाली जो नस्लें जो हैं, वो कम से कम स्कैम से बच जाएंगी, लूट मार से बच जाएंगी। ना बना तो फिर यही है कि ये लूट मार का बाजार गर्म रहेगा। पहले कंपनियों के लिए वार्निंग इशू की जाएगी, फिर उनको पनपने दिया जाएगा, जब उनके स्टेक्स बिलियंस में पहुंच जाएंगे, अरबों में जब पहुंच जाएंगे, फिर उनके ऊपर हाथ डाला जाएगा। जब तक भाई अरबों में लोग लुट ना जाएं, उस वक्त तक तो आप लोगों ने हाथ डालना नहीं। पहले दिन क्यों नहीं हाथ डालते हैं? तो ये कुछ ऐसे जिसे कहते हैं ना अलमनाक जो है वो दास्ताने हैं। मैं क्या कहूं, उस दर्द को कोई शख्स महसूस नहीं कर पा रहा कि ये जंग किस चीज की जंग लड़ी जा रही है। लूट मार से बचाने की जंग लड़ी जा रही है। मैंने पहले दिन एक बात कही थी कि सैफ रहमान खान न्याजी की नीयत साफ है। मेरी वीडियोस में आप देख लें, मैंने पहले दिन एक बात कही थी कि हम अगर जुड़े हैं तो ये इस जंग को लोगों की, लाखों लोगों के लिए हम लोग जंग लड़ रहे हैं। बाकी दिलों का हाल अल्लाह बेहतर जानता है। मैंने बारहा कहा कि अगर उस शख्स की नीयत खराब होगी तो डेफिनेटली ऊपर अल्लाह तो देख रहा है ना, वो उस चीज की उस शख्स को सजा देगा। वो जो बात करता है, जब मैं ये बात करता हूँ कि ये एक हकीकत है, मैं इस चीज का चशमदीद गवाह हूँ कि अल्लाह ताला पता नहीं उसको किस तरीके से अल्लाह उसकी इज्जत रखता है, अल्लाह ताला उसको किस तरीके से महफूज रखता है। तो वो इसका बैकग्राउंड क्या है? यकीनन उसके पीछे लाखों लोगों की दुआएं हैं। और दुआएं क्यों हैं? कि उसने डिलीवर किया है भाई, साल तक डिलीवर किया है। आज अगर उसके बैंक अकाउंट सीज हैं, कोर्ट के अंदर भी तो यही बात हुई ना कि भाई बैंक अकाउंट सीज करने से पहले कोई सिंगल कंप्लेंट थी। एक कॉमन सेंस की बात है, आप एक तरफ से उसके बैंक अकाउंट सीज कर दें, उधर से ये कहें कि वो तो डिफॉल्टर हो गया जी। तो ये बहरहाल इसका फैसला तो आला अदलिया ने करना है। मैं सिर्फ आपसे एक गुजारिश करना चाहूंगा कि ऐसे लोग कि जिनकी कोई नहीं सुनता उनको जस्ट इग्नोर करें। नहीं है इतना वक्त कि हम इनको रिबर्टल जो है वो देते रहें। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो वाकई, अब मैं क्या नाम, ऐसे भी साफी हजरात हैं
جو واقعی رابطہ کرتے ہیں، پوچھتے ہیں، ان کا رائٹ بنتا ہے میں ان کو اس چیز کا جواب بھی دیتا ہوں، اور وہ میرے ریفرنس سے وہ اس چیز کو شیئر بھی کرتے ہیں، وہ بات بھی کرتے ہیں کہ یس ہم نے رابطہ کیا اور انہوں نے ہمیں آگے سے یہ کہا۔ ایک شخص بات ہی نہیں کرتا، بس اس کو جسے کہتے ہیں نا پتہ نہیں کہاں سے وہ، میں خیر اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہوں گا، تو میں صرف ریکویسٹ اتنی کرنا چاہوں گا کہ ان تمام چیزوں سے باہر نکلیں، اللہ کا نام لیں، چیزیں اللہ پاک پہ چھوڑیں، اور انشاءاللہ جب سارا کچھ اللہ پاک پہ چھوڑ دیا جاتا ہے تو پھر اللہ پاک کی مدد جو ہے وہ شامل حال ہوتی ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔